تم کون ہوتے ہو مسجد لدین خان میں فلمیں بنانے والے چانک ٹکیا بھی خان نے اللہ کے گھر کی اتنی بھی حرمتی کی تھی مسجد فلم کیوں فلمایا آپ کہتے ہو جی ہم نے پابندی لگا دی ہے پہلے کیوں کیتا تھی سانو مسجد کا آداب کا پتہ نہیں سی ایڈی وڈی گندہ کر دی جڑیاں کڑیاں نے چھان واسطے رہ گئی ساڑے بزرگ اس واسطے قربانیاں دیتیاں